بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين اما بعد مز سامعین، کتاب الدعویٰ کا بیان چل رہا تھا. آج کے ہمارے سبق کی عبارت ہے: وفی المنقول يزيد بغير حق فإن الشيء قد يكون في يد غير المالك بحق كالرهن في يد المرتهن والمبيع في يد البائع لأجل الثمن. أقول هذه العلة تشتمل العقار أيضا، فلا أدري ما وجه تخصيص المنقول بهذا الحكم. وفي العقار لا تثبت اليد إلا بحجة أو علم القاضي. قال في الهداية: إنه لا تثبت اليد في العقار إلا بالبينة أو علم القاضي، هو الصحيح، دفعا لتهمة المواضعة، إذ العقار عساه في يد غيرهما بخلاف المنقول، فإن اليد فيه مشاهدة. فتهمة المواضعة أن المدعي والمدعى عليه تواضعا على أن يقول المدعى عليه: إن الدار في يدي، والحال أنها في يد ثالث، فيقيم المدعي بينة ويحكم القاضي بأنها ملك المدعي. وإنما قال في الهداية هو الصحيح، لأن عند بعض المشايخ رحمهم الله يكفي تصديق المدعى عليه أنها في يده، ولا يحتاج إلى إقامة البينة، فإنها إن كانت في يده وأقر بذلك فالمدعي يأخذها منه إن ثبتت ملكيته بالبينة أو بإقرار ذي اليد أو نكوله، وإن لم تكن في يده وأقر بذلك لا يكون للمدعي ولاية الأخذ من ذي اليد، وإن قام المدعي البينة، لأن البينة قامت على غير خصم، فعلم أنه إذا أقر ذو اليد باليد فإن الضرر لا يلحق إلا بذي اليد ولا يلحق إلى غيره. فتهمة المواضعة مدفوعة على أن تهمة المواضعة إن كانت ثابتة هاهنا ففي صورة إقامة البينة ثابتة أيضا، فإن الدار إذا كانت في يد رجل أمانة فواضع المدعي وذو اليد على أن ذا اليد لا يقول إنها أمانة في يده حتى يقيم المدعي البينة على أنها في يد ذي اليد، ثم يقيم بينة على أنها ملك المدعي، فيقضي القاضي ويأخذ المدعي الدار. فالحاصل أنه إذا ظهر أنه في يد ثالث وذو اليد أقر أنه في يده لا يصير الثالث محكوما عليه، وكذا إن ظهر أن يد ذي اليد يد أمانة لا يد خصومة. والمطالبة به عطف على قوله وأنه في يد المدعى عليه، وإحضاره إن أمكن ليشير إليه المدعي والشاهد والحالف، وذكر قيمته إن تعذر، أو وذكر قيمته إن تعذر. والحدود الأربعة أو الثلاثة في العقار، وأسماء أصحابها ونسبتهم إلى الجد. ذكر الحدود يشترط في دعوى الدار عند أبي حنيفة رحمه الله وإن كانت مشهورة، وعندهما لا يشترط إذا كانت مشهورة. ثم ذكر الحدود الثلاثة كاف عندنا خلافا لزفر رحمه الله، فإنه إذا ذكر ثلاثة حدود كما في هذه الصورة فالحد الرابع خط مستقيم آخر. والنسبة إلى الجد قول أبي حنيفة رحمه الله، فإن كان رجلا مشهورا يكتفي بذكره، هذا في دعوى الأعيان. أما في دعوى الدين فلا بد من ذكر الجنس والقدر كما مر. وذكر في الذخيرة أنه إذا كان وزنيا كالذهب والفضة لا بد أن يذكر الصفة بأنه جيد أو رديء، وأن يذكر نوعه نحو بخاري الضرب أو نشافوري الضرب. یہ ہے آج کے ہمارے سبق کی عبارت. پچھلی ویڈیو کے اندر ہم نے دعویٰ کے صحیح ہونے کی شرائط کا بیان شروع کیا تھا، اسی سلسلے کو بڑھاتے ہوئے آج ہم مزید کچھ شرائط کو جانیں گے. ہمارا جو سب سے پہلا مسئلہ ہے آج کی اس ویڈیو کا، وہ ہے وفی المنقول يزيد بغیر حق. یہ تیسری شرط ہے دعویٰ کے صحیح ہونے کے لیے. فرماتے ہیں کہ جو چیزیں منقولہ ہوتی ہیں، یعنی غیر منقولہ جیسے ہم زمین وغیرہ جو کہتے ہیں، ایسی چیزیں نہ ہوں بلکہ منقولہ چیزیں جن کو منتقل کیا جا سکتا ہے، ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جایا جا سکتا ہے،
فرماتے ہیں جب ایسی چیز کے بارے میں دعویٰ کر رہا ہو تو اس وقت یہ کلمات بھی بولے گا بغیر حق، یہ جو میری گھڑی مدعی کے پاس ہے یہ اس نے بغیر حق کے مجھ سے لی ہے، اس کو کوئی حق نہیں پہنچتا کہ میری اس گھڑی کو یا میری اس مملوکہ چیز کو اپنے پاس رکھے۔ کیوں یہ کیوں شرط لگائے گی؟ فَإِنَّ الشَّيْءَ قَدْ يَكُونُ فِي يَدِ غَيْرِ الْمَالِكِ بِحَقٍّ، اس لیے کہ بعض اوقات دوسرے آدمی کے پاس جو چیز رکھی ہوتی ہے وہ کسی حق کی وجہ سے رکھی ہوتی ہے، یعنی گھڑی میری ہے لیکن دوسرے شخص کے پاس اس کے حق کی وجہ سے وہ رکھی گئی ہوتی ہے۔ کَرَّهْنِ فِي يَدِ الْمُرْتَهِنِ، جیسے کسی شخص کے پاس یہ گھڑی رہن رکھوائی گئی تھی تو اب اس نے اپنی چیز کو وصول کرنے کے لیے بطور رہن یہ چیز رکھی ہے تو اس کا یہ حق ہے۔ تو یہ کہنا کہ انہ فی ید المدعی کہ یہ چیز مدعی کے پاس ہے یہ کافی نہیں ہوگا، بلکہ اس کے ساتھ یہ بھی کہے گا کہ میری یہ گھڑی مدعی کے پاس بغیر کسی حق کے ہے، اس نے بغیر کسی اپنے حق کے اس کو روکا ہوا ہے۔ ایسے ہی والمبیع فی ید البائع لاجل الثمن، بائع نے قیمت وصول کرنے کی خاطر مبیع کو اپنے پاس روک لیا، اب مبیع تو مدعی کا ہی ہے لیکن مدعی نے اپنے حق کی وجہ سے اس کو روکا ہوا ہے، ناحق نہیں روکا ہوا۔ تو اس لیے دعویٰ کے اندر ناحق کا کلمہ بولنا یہ ضروری ہے، اور فرماتے ہیں کہ یہ منقولہ چیزوں کے اندر ہے۔ آگے ایک اعتراض ہے، اقول میں کہتا ہوں ہذہ العلہ، یہ جو آپ نے علت بیان کی ہے کہ بعض اوقات دوسرے شخص کے پاس وہ چیز کسی حق کی وجہ سے بھی ہوتی ہے، ہمیشہ ناحق نہیں ہوتی، تو اس کے ساتھ جو آپ نے منقولہ چیز کی قید لگائی ہے یہ درست نہیں ہے۔ کیوں؟ تشمل العقار ایضا، زمین وغیرہ میں بھی تو یہ علت پائی جاتی ہے کہ وہ زمین بطور رہن رکھوائی گئی ہے یا وہ مبیع ہے، اس نے خریدی ہے اور قیمت ادا نہیں کی اس لیے اس نے روکی ہوئی ہے، تو یہ تو اس کے اندر بھی علت پائی جاتی ہے۔ فلا ادری، تو مجھے معلوم نہیں، ما وجہ تخصیص المنقول بهذا الحکم، کہ یہ منقولہ چیزوں کے ساتھ اس کو مخصوص کرنے کی وجہ کیا ہے یہ مجھے معلوم نہیں ہو سکی۔ مصنف رحمہ اللہ نے قوی اشکال کیا ہے، اس پر مختلف علماء نے سوالات جوابات کیے ہیں، اعتراض کیے اور اس کے جوابات وغیرہ دیے۔ سب سے بہترین جو اس میں تحریر ہے یا سب سے بہترین جو اس مسئلے کو نکھارا ہے وہ خالد الطاسی رحمہ اللہ نے لکھا ہے، فقہ کی دوسری کتابوں کے اندر تفصیل سے اس کو دیکھا جا سکتا ہے۔ آگے چلتے ہیں، وَفِي الْعِقَارِ لَا تَثْبُتُ الْيَدُ إِلَّا بِحُجَّةٍ أَوْ عِلْمِ الْقَاضِي، اس عبارت میں اس مسئلے کو بیان کیا گیا کہ جب زمین کا دعویٰ کیا جائے کہ یہ زمین فلاں نے میری دبائی ہوئی ہے تو اس کے اندر دو بینہ اس کو قائم کرنی پڑیں گی، دو قسم کی گواہیاں اس کو لانی پڑیں گی۔ ایک گواہی اس چیز کی لانی پڑے گی کہ یہ زمین مدعی کے قبضے میں ہے، اس کو چاہے وہ بینہ سے ثابت کرے یا قاضی کو خود علم ہو کہ یہ زمین مدعی کے قبضے میں ہے، اور جب یہ ثابت کر چکے چاہے علم قاضی سے یہ ثابت ہو یا اس کی بینہ سے یہ چیز ثابت ہو، پھر دوسری دلیل اس کو اس بات پہ قائم کرنی پڑے گی کہ میں اس کا مالک ہوں۔ تو ان دو بینہ کو قائم کرنا ضروری ہوگا۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ جو زمین وغیرہ ہے اس کے اندر کوئی ایسا حصہ قبضہ نہیں ہوتا جس سے ہم یہ کہیں کہ یہ اس کا مالک ہے، تو ممکن ہے یہ کسی تیسرے آدمی کی زمین ہو اور مدعی اور مدعی نے آپس میں بیٹھ کے یہ طے کیا ہو کہ چلو تم مدعی بن جاؤ میں مدعی بن جاتا ہوں، میں دعویٰ کروں گا تم کہنا ہاں میرے قبضے میں ہے لیکن میری ہے تم انکار کرنا، تو پھر میں بینہ سے یا تم اقرار کر کے وہ زمین مجھے واپس کر دینا، بعد میں تقسیم کر لیں گے۔ اور اگر اس کے برخلاف کوئی منقولہ چیز ہوتی تو منقولہ چیز آدمی کے قبضے میں ہوتی ہے اور اس کی تقسیم کے لیے یا وہ جب انسان سے گم ہوتی ہے یا اس سے دور ہوتی ہے تو اس کو اس کا علم ہوتا ہے، اس کی تلاش میں ہوتا ہے، اور اس چیز کو قاضی کے مجلس میں پیش کرنا ایک مشکل کام ہوتا ہے، تو اس لیے اس کے اندر یہ احتمالات نہیں پائے جاتے۔ اس پر مشائخ رحمہ اللہ کی طرف سے ایک اعتراض بھی کیا گیا اور پھر اس کا بھی جواب دیا گیا، وہ انشاءاللہ ہم عبارت پڑھ کے سمجھتے ہیں۔ فرماتے وفی العقار، اور اگر زمین وغیرہ کا دعویٰ ہو، لا تثبت الید الا بحجت، اس کے اندر یہ کہنا کافی نہیں ہے کہ یہ مدعی کا قبضہ ہے، بلکہ وہ قبضہ ثابت کرنے کے لیے بھی بینہ کی ضرورت ہوگی۔ لا تثبت الید، اس کا قبضہ یعنی مدعی کا قبضہ ثابت نہیں ہوگا، الا بحجت، مگر دلیل کے ساتھ، وہذہ الحجت من المدعی او علم القاضی، یا پھر قاضی کو خود معلوم ہے کہ یہ زمین مدعی کے ہی قبضے میں ہے۔ قال فی الہدایتی،
ہدایہ میں لکھا ہے انہ لا تثبت الید فی العقار الا بالبینہ او علم القاضی، کہ زمین وغیرہ کے اندر قبضہ ثابت نہیں ہوگا مگر بینہ کے ذریعے یا پھر قاضی کے خود علم کے ذریعے، اس کی معلومات کے ذریعے۔ هو الصحیح، اور یہی صحیح بات ہے۔ وجہ دفعا لتہمت المواضع، ساز باز کی آپس میں طے کرنے کی تہمت کو دور کرنے کے لیے۔ تہمت کیا ہے؟ اذ العقار عساه فی ید غیرهما، ممکن ہے کہ یہ زمین نہ مدعی کی ہو نہ مدعی کے قبضے میں ہو، کسی تیسرے آدمی کے قبضے میں ہو، اور چونکہ عام طور پہ معلوم تو نہیں ہوتا کہ یہ پلاٹ کس کا، یہ زمین کس کی ہے، اور قاضی کی مجلس میں جا کے انہوں نے اپنے حق میں فیصلہ کروا دیا۔ بخلاف المنقول، منقول اشیاء کے برخلاف، کہ اس کے اندر فَإِنَّ الْيَدَ فِيهِ مُشَاهَدَا، اس لیے کہ قبضہ اس کے اندر نظر آ رہا ہوتا ہے، اس کا مشاہدہ ہو رہا ہوتا ہے۔ گھڑی ہے تو اس کے ہاتھ میں، اس نے پہنی ہوگی، گھر میں رکھی ہوگی، گاڑی ہے تو اس کے استعمال میں ہوگی، گھر میں لا کے کھڑی کرتا ہوگا، لیپ ٹاپ ہے تو اس کے گھر میں ہوگا، اس کے قبضے میں ہوگا، تو وہ چیزیں سامنے نظر آ رہی ہوتی ہیں۔ زمین کا قبضہ ایسا نہیں ہوتا۔ فتہمت المواضع، تہمت مواضعت کیا ہے؟ ساز باز کی تہمت کیا ہے؟ ان المدعی والمدعى علیہ تواضع علی ان یقول المدعى علی ان الدار فی یدی، کہ مدعی اور مدعی نے آپس میں یہ طے کر لیا کہ مدعی کہے گا کہ یہ جو زمین ہے، یہ جو پلاٹ ہے، یہ میرے قبضے میں ہے۔ والحال انہا فی یدی ثالث، اور حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ یہ کسی تیسرے آدمی کے قبضے میں ہے۔ فیقیم المدعی بینۃ، تو مدعی بینہ قائم کرے گا۔ ویحکم القاضی بانہا ملک المدعی، اور قاضی فیصلہ کر دے گا کہ یہ مدعی کی ملک ہے حالانکہ یہ تیسرے کی ملک ہے۔ آگے فرماتے ہیں وانما قال فی الہدایت هو الصحیح، زمین کے معاملے میں مدعی کے قبضے کو بینہ سے ثابت کرنا ہدایہ میں لکھا گیا ہے کہ یہی صحیح بات ہے کہ بینہ سے اس کو ثابت کرے گا۔ وجہ کیا ہے؟ انہوں نے هو الصحیح کی قید کیوں لگائی ہے؟ لان عند بعض المشایخ رحمهم الله، یہ آگے مشائخ رحم اللہ کی طرف سے اس بات پہ جو اعتراض ہوا ہے اس کو ذکر کیا ہے، کہ انہوں نے اس بات کا انکار کیا کہ یہ صحیح نہیں ہے، بینہ سے مدعی کا قبضہ ثابت کرنا مدعی کی ذمہ داری نہیں ہے۔ فرماتے ہیں کہ بعض مشائخ کے نزدیک یکفی تصدیق المدعى علیہ انہا فی یدہ، مدعی کا اتنا کہہ دینا کہ یہ جو زمین ہے یہ میرا قبضے میں، یہی کافی ہے۔ ولا یحتاج الی اقامت البینہ، مدعی کو بینہ قائم کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ فَإِنَّهَا إِنْ كَانَتْ فِي يَدِهِ وَأَقَرَّ بِذَلِكَ، یہ جو تہمت مواضع تھی اس کو دور کرنے کا وہ طریقہ بتا رہے ہیں یا وجہ بتا رہے ہیں، کہ اگر مثال کے طور پر بالفرض ان كانت فی یدہ، وہ اس کے قبضے میں ہے، وَأَقَرَّ بِذَلِكَ، اور وہ اس کا اقرار بھی کر رہا ہے، فَالْمُدَّعِي يَأْخُذُهَا مِنْهُ، اور مدعی اس سے وہ زمین اپنے دعویٰ اور بینہ سے لے لیتا ہے، ان ثابتت ملکیتہ بالبینہ، اگر اپنی ملکیت کو بینہ ثابت کرتا ہے، او بی اقرار ذلیت، یا مدعی جو قابض ہے اس کے اقرار سے ثابت کر لیتا ہے، او نکولہ، یا اس کے قسم کے انکار سے وہ ثابت کر لیتا ہے، وَإِن لَمْ تَكُنْ فِي يَدِهِ وَأَقَرَّ بِذَلِكَ لَا يَكُونُ لِلْمُدَّعِي وِلَايَةَ الْأَخْذِ مِنْ ذِلْيَدِهِ وَإِنْ أَقَامَ الْمُدَّعِي الْبَيِّنَةَ۔ فرماتے ہیں کہ جو آپ نے تہمت مواضعت کا کہا ہے وہ آپ اگر یہ شرط نہ بھی لگائیں ویسے بھی دور ہے۔ وجہ یہ ہے کہ اگر یہ چیز اس کے قبضے میں نہیں ہے اور مدعی نے مدعی کے خلاف دعویٰ کر کے بینہ سے ثابت بھی کر دیا، تو پھر بھی اس کو وہ زمین لینے کا حق حاصل نہیں ہو سکے گا، قاضی کا فیصلہ وہ باطل ہوگا، قاضی کا فیصلہ اثر انداز نہیں ہوگا اگرچہ اس نے بینہ قائم کیا۔ کیوں؟ لأن البینہ قامت علی غیر خصم، مدعی نے جو بینہ قائم کی ہے وہ اپنے فریق مخالف کے خلاف کی نہیں ہے، یعنی مدعی مالک ہی نہیں ہے، اور اس کے خلاف اس نے بینہ قائم کر دی تو اس کا کوئی فائدہ اس کو نہیں ہوگا۔ جب تک مالک کے خلاف بینہ قائم نہیں ہوگی، اس کے حق میں بھلے فیصلہ کر دیا جائے، یہ فیصلہ باطل ہوگا اور اس کو اس چیز کے حاصل کرنے کا اختیار یا اجازت نہیں ہوگی، اس کے لیے وہ مباح نہیں ہوگا۔ فعلم، تو اس سے کیا معلوم ہوا؟ انہ اذا اقر ذو الید بالید فَإِنَّ الضَّرَرَ لَا يَلْحَقُ إِلَّا بِذِ الْيَدِ وَلَا يَلْحَقُ إِلَى غَيْرِهِ، اس سے یہ معلوم ہوا کہ اگر قابض آدمی وہ اپنے قبضے کا اقرار کرتا ہے کہ ہاں یہ زمین میری ہے، تو اس سے نقصان قابض کو ہی پہنچے گا، کسی اور کو یہ نقصان نہیں پہنچے گا۔ کیسے نقصان پہنچے گا؟ کہ اگر مدعی زمین اس کے اقرار کے بعد لے لیتا ہے اور بعد میں اصل مالک آ کے دعویٰ کر دیتا ہے کہ انہوں نے میری زمین ہتھیا لی ہے، تو اب مدعی ضامن ٹھہرے گا، مدعی ضامن نہیں ٹھہرے گا، اس لیے کہ مدعی نے اقرار کیا تھا کہ یہ زمین میرے قبضے میں ہے اور مدعی تو اپنی بینہ سے وہ چیز لے کر گیا ہے۔
تو مدعی کو ہی نقصان پہنچے گا، تو مدعی اپنی ذات کو خود ہی اس جھوٹ سے بچائے گا، اگر جھوٹ سے نہیں بچائے گا تو جب بعد میں آ کے اصل مالک دعویٰ کرے گا تو پھر مدعی کو اس کا ضامن بننا پڑے گا۔ فتہمت المواضعت مدفوعہ، جو آپ نے بیجینہ کے ذریعے جس تہمت کو دور کیا تھا وہ بغیر بیجینہ کے بھی وہ تہمت دور ہے۔ امید ہے آپ اس اعتراض کو سمجھ چکے ہو گے۔ میں خلاصتاً اس اعتراض کو دوبارہ دہرا دیتا ہوں کہ مشائخ رحم اللہ فرماتے ہیں کہ آپ نے مواضعت کی، ساز باز کی، آپس میں معاملہ طے کر کے جھوٹا مدعی قائم کر کے زمین ہتھیانے کی جو تہمت ہے اس کو دور کرنے کے لیے مدعی کے قبضے کو بیجینہ سے ثابت کرنا ضروری قرار دیا۔ فرماتے ہیں کہ اگر آپ بیجینہ نہ بھی قائم کروائیں اور بیجینہ کے ذریعے آپ مدعی کا قبضہ نہ بھی ثابت کریں، پھر بھی یہ تہمت دور ہے، پھر بھی یہ معاملہ حل ہے۔ وہ معاملہ یوں حل ہے کہ اگر مدعی جھوٹ بولتا ہے کہ یہ زمین میرے پاس ہے اور مدعی وہ بیجینہ کے ذریعے اپنی ملکیت ثابت کرتا ہے اور زمین لے کے چلا جاتا ہے، تو اس کو پھر بھی اس زمین کے استعمال کی شرعاً دیانتاً اجازت نہیں ہوگی۔ وجہ یہ ہے کہ مدعی نے جو بیجینہ قائم کی ہے وہ غیر خصم پہ، یعنی غیر فریق مخالف پہ قائم کی ہے، اور غیر فریق مخالف پہ بیجینہ کا قائم کرنا وہ کوئی فائدہ نہیں دیتا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ مدعی وہ ایسا نہیں کرے گا، اس لیے کہ آج مدعی اگر جھوٹا اقرار کر کے مدعی کو زمین دلوا دیتا ہے تو کل جب اصل مالک آ کے دعویٰ کرے گا تو پھر اصل مالک تو مدعی کو ضامن ٹھہرائے گا، تو مدعی پھر اپنی طرف سے اس ضمان کو ادا کرے گا، تو نقصان مدعی کا ہوا۔ آگے اعتراض ہے مشائخ رحمہ اللہ کے قول پر، فرماتے ہیں علی ان تہمت المواضع ان کانت ثابتۃ ہاہنا ففی صورۃ اقامۃ البینۃ ثابتۃ ایضا۔ اگر یہ مان لیا جائے کہ اگر بیجینہ قائم نہ کی تو اس کے اندر تہمت مواضعت پائی جاتی ہے، ساز باز کی تہمت پائی جاتی ہے، تو یہ تہمت تو بیجینہ کے قائم کرنے کے بعد بھی پائی جاتی ہے۔ کیسے پائی جائے گی؟ فَإِنَّ الدَّارَ إِذَا كَانَتْ فِي يَدِ رَجُلٍ أَمَانَةً، ایک آدمی کے پاس زمین جو ہے وہ بطور امانت ہے، یعنی اس کا یہ جو قبضہ ہے قبضہ امانت ہے۔ فَوَضَعَ الْمُدَّعِي وَذُو الْيَدِ، اور مدعی اور قابض نے آپس میں یہ تو یعنی موافقت کر لی، یہ مواضعت کر لی یا ساز باز کر لی، علی ان ذل ید، کہ قبضے والا لا یقول، نہیں کہے گا انہا امانت فی یدہ، وہ امانت کی تصریح نہیں کرے گا کہ یہ قبضہ امانت ہے، مطلقاً کہے گا کہ یہ میری ملک میں ہے۔ اور حتی یقیم المدعی البینۃ علی انہا فی ید ذل ید، اور جو مدعی ہوگا وہ بینہ قائم کرے گا یہ زمین جو ہے قابض آدمی کے قبضے میں ہے۔ ثم يقيم بينه على انها ملك المدعي، پھر وہ بینہ قائم کرے گا کہ یہ میری ملک ہے، یعنی مدعی کی ملک ہے، یعنی دونوں بینہ اس نے قائم کر دیں۔ پہلی اس نے بینہ قائم کی کہ یہ مدعی کے قبضے میں ہے، یہ صراحت نہیں ہے کہ مدعی کے قبضے میں قبضہ امانت ہے، بلکہ مطلقاً کہہ دیا کہ قبضہ ہے۔ فیقضی القاضی، قاضی فیصلہ کر دے گا، ویاخذ المدعی الدار، اور جو مدعی ہوگا وہ دار لے کے چلا جائے گا۔ فالحاصل، تو خلاصہ کیا ہوا؟ انہ اذا ظہر انہ فی ید ثالث، اگر بعد میں یہ ثابت ہو جاتا ہے کہ یہ تو تیسرے آدمی کے قبضے میں ہے، وذو الید اقر انہ فی یدہ، اور قابض آدمی نے قرار کیا کہ یہ اس کے قبضے میں ہے، لا یصیر الثالث محکوما علیہ، تو ان کے ساز باز سے تیسرے آدمی جو اصل مالک ہے اس کے خلاف فیصلہ نہیں ہوگا، یعنی اس کی زمین اس کے قبضے سے قاضی کے فیصلے سے نہیں نکل سکتی۔ وجہ میں نے آپ سے عرض کر دی کہ وہ جو بینہ قائم کی گئی وہ غیر فریق پہ قائم کی گئی۔ دوسری بات، وَكَذَا إِنْ ظَهَرَ أَنَّ يَدَ ذِي الْيَدِ يَدُ أَمَانَةٍ لَا يَدُ خُصُومَةٍ، اگر وہ قبضہ بھی ہے تو بعد میں جب اصل مالک آئے گا تو وہ اس بات کو واضح کر دے گا کہ یہ جو قبضہ تھا یہ قبضہ امانت تھا، قبضہ خصومت تو تھا نہیں، اور جو ثالث تھا اس کے خلاف یہ فیصلہ ہوا نہیں۔ تو بہرحال خلاصہ آپ کے سامنے چند الفاظ میں ذکر کرتا ہوں کہ کون سی مباحث میں ذکر ہوئی ہے۔ اصل مسئلہ یہ ذکر ہوا کہ عقار زمین کے معاملے میں دعویٰ کیسے کرے گا، تو صاحب ہدایہ نے جس کو صحیح قرار دیا وہ یہ ہے کہ زمین کے دعویٰ میں دو قسم کی بیجینہ لائے، پہلی بیجینہ مدعی اس پہ قائم کرے کہ مدعی کے قبضے میں ہے وہ اس کا مالک ہے، اور دوسرا اس بات پر کہ میں اس کا مالک ہوں، میں مدعی اس کا مالک ہوں، مجھے یہ زمین دلوائی جائے۔ پہلی جو بیشینہ ہے یعنی قبضہ مدعی کا، اس پر بیشینہ قائم کرنا، اس کی وجہ یہ بیان کی کہ مدعی اور مدعی آپس میں ساز باز نہ کر لیں کہ ہم مل کے تم مدعی بن جاؤ میں مدعی بن جاتا ہوں اور آپس میں یہ چیز تقسیم کر لیتے ہیں۔ مشائخ رحمہ اللہ کی طرف سے اس پر اعتراض یہ ہوا کہ آپ جس تہمت مواضعت کو دور کرنے کے لیے بیشینہ کو لازم کر رہے ہیں
وہ ویسے بھی مدفوع ہے، پوری تفصیل آپ سے عرض کر دی ہے. اور اگر آپ بینہ بھی قائم کرتے ہیں اور آپ کہتے ہیں تہمت موازات ہم نے دور کرنی ہے، تو وہ تہمت موازات آپ کی بینہ کے وجود کے وقت بھی پائی جائے گی کہ قبضہ امانت کو مطلق قبضہ کہہ کر وہ اس کے ذریعے اپنی بات کو ثابت کر لیں گے. تو یہ ساری بحث کا خلاصہ ہے. اس کے بعد ہے والمطالبۃ بہ، اور یہ بھی ذکر کرے گا کہ میں اس کا مطالبہ کرتا ہوں کہ مجھے یہ چیز دلوائی جائے. عطف علی قولہ وانہ فی ید المدعى علیہ، یہ والمطالبۃ بہ انہ فی ید المدعى علیہ پر اس کا عطف ہوگا. واحضارہ ان امکن، اگر اس چیز کا حاضر کرنا ممکن ہو تو اس کو حاضر بھی ضرور کیا جائے. اگر اس کو حاضر کرنا ممکن نہیں ہے تو بھلے اس کو حاضر نہ کریں. یہ پانچویں شرط ہے اور یہ منقولہ اشیاء کے لیے ہے. وجہ کیا ہے؟ لیشیر الیہ المدعی والشاہد والحالف، وجہ یہ ہے کہ مدعی گواہ اور قسم اٹھانے والا، قسم اٹھانے والا مدعی ہوگا جب مدعی کے پاس بیچنا نہیں ہوگی، وہ اس کی طرف اشارہ کر کے اپنی بات کر سکیں. وذکر قیمتہ ان تعذر، اگر اس کو حاضر کرنا ممکن نہ ہو تو اس صورت کے اندر قیمت کو بیان کرے گا. یعنی وصف بیان کرنا کافی نہیں ہوگا، اس لیے کہ وصف کے ذریعے چیز واضح نہیں ہوتی، اس وصف کی اور بہت ساری چیزیں ہو سکتی ہیں، اس لیے صرف وصف کو ذکر نہیں. یہیں پر ہم اپنے اس سبق کو روک لیتے ہیں. اگلا مسئلہ طویل ہے، اس کا حاشیہ بھی ہم نے تفصیل کے ساتھ پڑھنا ہے، کچھ اس میں نقشے بھی ہیں، تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اس کو پڑھیں گے. اس ویڈیو کا دوران یہ بڑھ گیا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمارے لیے اسباق کی تکمیل آسان فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.